اسلام آباد ہائی کورٹ کا بڑا فیصلہ، الیکشن کمیشن کے انتخابات ملتوی کرانے کا فیصلہ کالعدم قرار دے دیا۔ پی ٹی آئی اور جماعت اسلامی کی درخواستیں منظور کرتے ہوئے عدالت نے ہدایت کی کہ کل ہی بلدیاتی انتخابات کرائے جائیں۔ تحریری حکم نامے کے مطابق عدالت عالیہ نے ہدایت کی ہے کہ انتخابات کے انعقاد کو یقینی بنانے کے لیے وفاقی حکومت الیکشن کمیشن کی معاونت کرے۔ جسٹس ارباب محمد طاہر کے تحریر کردہ فیصلے میں وزارت داخلہ کے 19 دسمبر کا نوٹیفیکیشن اور الیکشن کمیشن کے 27 دسمبر کے فیصلے کو کالعدم قرار دے دیا۔ جسٹس ارباب محمد طاہر کے تحریر کردہ فیصلے میں وزارت داخلہ کے 19 دسمبر کا نوٹیفیکیشن اور الیکشن کمیشن کے 27 دسمبر کے فیصلے کو کالعدم قرار دے دیا ہے۔ قبل ازیں عدالت نے پی ٹی آئی اور جماعت اسلامی کی الیکشن کمیشن کے فیصلے کے خلاف درخواستوں پر فریقین کے دلائل سننے کے بعد فیصلہ محفوظ کیا تھا۔